कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, अगरचे तुमने ये तमगा अल्लाह से पा लिया है तो इस तमगे में सच्चे भी हो जाओ। और मुझे तो फख्र आता है यार उन नौजवानों पर जो नौजवान अपने आम वक्तों में तो पैंट शर्ट पहन के घूमा करते हैं, लेकिन जब अजान की आवाज कान से टकराए तो फिर कुछ नहीं देखते कि कहाँ बैठा हूँ, किनके साथ बैठा हूँ। उठते हैं कुर्सी छोड़कर, जाते हैं अपने कमरे में, अपने लिबास को चेंज करते हैं और फिर जब देखता हूँ अगले 2-3 मिनट के बाद तो मस्जिद में नजर आते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि रनापुर का हर नौजवान इसी फिक्र को लेकर के आज की रात उठे कि अपना जो काम है वो अपनी जगह है, लेकिन रब का बुलावा आएगा तो हम मस्जिद जरूर पहुंचेंगे। इसलिए कि बाद इस दुनिया में हमारा बाप भी काम आएगा, इस दुनिया में हमारी माँ भी काम आएगी, इस दुनिया में बाप का भी प्यार काम आएगा, माँ की भी ममता काम आएगी, दोस्त की वफा भी काम आएगी। लेकिन प्यारे जब कब्र में उतार दिए जाएंगे तो उस वक्त हमारे आमाल का जवाब देने के लिए न तो दोस्त आएगा, न बाप आएगा, न माँ आएगी, न अजीजो अकरबा आएंगे, न मोहल्ले वाले आएंगे। तो फिर तो हम अक्लमंद हैं, हम होशियार हैं, हमारे अंदर ये शऊर है कि सही क्या है गलत क्या है। फिर तो अजान की आवाज को सुन करके रोड पर या चाय खाने पर वक्त का गुजारना हम जानबूझ करके बेवकूफी नहीं करेंगे। आज के बाद, आज से इंशाअल्लाह अजान की आवाज काने तक टकराएगी तो चाय बाद में पिएंगे, खेत को मुकम्मल बाद में करेंगे। पहले फर्ज नमाज अदा करके अपने रब के सामने अपनी हाजिरी मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। देखिए नाम लेने से क्या है, फिर आप टारगेट कर लेते हैं। मैं देखता हूं, मैं महसूस करता हूं, तो टारगेट आप करो इसलिए हम उसको मख्फी रखते हैं। लेकिन आपको समझना यह है कि अगर एक मेरा भाई ऐसा कर सकता है तो फिर मैं भी कर सकता हूं। काम अच्छा बताएं, मरने से 1 मिनट पहले तक क्या काम खत्म होता है? जरूरतें खत्म होती हैं? नहीं होती। भाई जब हम पैदा नहीं हुए थे तब भी ये दुनिया ऐसे ही चल रही थी, और जब हम मर जाएंगे तब भी ऐसे चलेगी। एक गलत फहमी अपने दिमाग से निकाल दो, हम नहीं रहेंगे तो क्या होगा। आपके जैसे फिक्र करने वाले लोग उस कब्रिस्तान में जाकर के तादाद बढ़ाए सो रहे हैं। इसलिए प्यारे हम भी उनके साथ जाकर के गिनती बढ़ाएं। उसके पहले हम वो काम नहीं करेंगे जो वो करके जा करके खुदा करे कि अल्लाह उनकी मगफिरत करे, उनको अपने जवारे रहमत में जगह नसीब फरमाए। लेकिन कहीं खुदा न खास्ता हम रब के सवालों में फंसने का काम नहीं करेंगे, बल्कि रब ने अगरचे हमें रिस्क दिया है तो उसके शुक्राने के तौर पर हम नमाज भी पढ़ेंगे। रब ने हमें दौलत दी है तो उसके शुक्राने के तौर पर अपने भाइयों पड़ोसियों की मदद भी करेंगे। रब ने अगर हमें इज्जत और वकार वाला बनाया है तो हाथ पकड़ करके अपने मिस्कीन मजलूम भाई को उठा करके खींच करके उसे बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। जब आप ऐसा करोगे तो इस समाज में, इस दुनिया में अल्लाह तुम्हें ही इज्जतों का ताज बेमिसलो बेसाख्ता अता फरमाएगा। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, बात अगर से हाँ में मिला दो तो फिर आगे बढ़े तो इंशाल्लाह नमाज की पाबंदी फजर से जो है बस उनसे ही है। जो नहीं है, जो सो रहे हो या जो जाके टाइम, उनसे क्या बात कर। जो अच्छे लोग हैं, जो अच्छे माँ के बेटे हैं, यहाँ जो बैठे हैं, इसमें आप सब का कमाल नहीं है, बल्कि आपके वालिदैन ने जो बेहतर जिंदगी गुजार करके आपकी तरबियत की है, आपके जहन को परफेक्ट बनाया है कि शरीयत है, इस्लाम है, मुसलमान होना गुड है, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करना बहुत जरूरत है, बहुत जरूरी है, नमाज का पढ़ना जिंदगी में सुकून का बाइस है। ये सारी चीजें जो हमारे ज़हन फिक्र में बसी हैं, महफिल मिलाद में जाकर के बैठोगे तो नेकियां मिलेंगी और साथ में नेक बातें सीखने को मिलेंगी। ये इस तरह का माइंड सेट का करना ये हमारे आपके बस में नहीं है, बल्कि ये हमारे वालिदैन ने किया था हमें, तब हम आज इस बात को समझ करके यहाँ बैठे हैं। वरना ये जो बस्ती है इतने ही लोगों की नहीं है। अगर बस्ती के पूरे लोग आ जाए तो मैं समझता हूँ ये पूरा जगह नहीं मिलेगा।
تو جو لوگ اچھے لوگ بیٹھے ہیں انہیں اچھے لوگوں سے میں اچھی بات اچھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ کام کاج والے ہیں، وقت نہیں ملتا ہے، ڈیوٹی کرتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، فجر کا وقت ملتا ہے فجر میں پہنچ جائیں، عشاء کا وقت ملتا ہو عشاء میں پہنچ جائیں، مغرب کا وقت ملتا ہو مغرب میں پہنچ جائیں، اور کوشش یہ کریں کہ جس رب نے ہم کو صحیح سالم بنایا ہے، جس رب نے ہمیں مضبوط بنایا ہے، طاقت دی ہے، اسی رب کے لیے 2 منٹ ہمیں دینے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تو ہمارا کام کیا ہے کہ ہم اچھا کام کرنے کا حکم دیتے ہیں، خود بھی کرتے ہیں، اور برا کام کرنے سے لوگوں کو منع کرتے ہیں، اور اس سے ہم بعد بھی رہا کرتے ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کو اسی معنوں میں عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ اب یہاں سے دوسرا ٹاپک، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، سیدھی سی بات، آپ یہاں بیٹھے ہو تو کیا حضور کو پتا ہے کہ نہیں؟ بولیں، اونچا بولیں، عقیدے کی بات ہے، بات کو سمجھیں۔ ادھر 2 کاندھے پر فرشتے ہیں نا، جیسے اب تقریر ہوگی، سمجھنے والی بات سمجھ لو، عقیدہ۔ یہاں پر 2 فرشتے ہیں نا، کوئی منع کر سکتا نہیں ہے۔ یہاں کاندھوں پر 2 فرشتے ہیں، ایک کا نام کرامن، دوسرے کا نام حاتبین۔ داہنا والا نیکی لکھتا، بائیں والا گناہ لکھتا، ٹھیک ہے؟ شیور ہے؟ بولو بھائی، طے ہے نا؟ تو پھر پلٹ کے آ جاؤ حضور کی بارگاہ میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں روزانہ صبح میں 70,000 فرشتے آتے ہیں حاضری کے لیے، آتے ہیں، سنا ہے نا جی، مستند حدیث ہے، اور 70,000 شام میں آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ فرشتہ، وہ جو فرشتے آتے ہیں، دونوں کی جنس، دونوں کی مخلوق ایک ہی ہے کہ ڈیفرنٹ ہے؟ بات سمجھ رہے نہیں سمجھ؟ یہاں جو فرشتے بیٹھے ہیں وہ فرشتے، جو حضور کے روضے پر آتے ہیں وہ فرشتے، دونوں ایک ہی جنس کے ہیں کہ الگ الگ ہیں؟ جنس سمجھ رہے؟ جنس جیسے ایک، مان لیجئے 2 برادری، ایک ہاشمی، ایک انصاری یا ایک پٹھان، تو پٹھان کا ہونا اور ہاشمی کا ہونا الگ الگ جنس نہیں ہے، جنس ایک ہی ہے، ذات الگ الگ ہے۔ جنس بولے تو سیم ملنے والی چیز کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم جنس، ایک طرح سے ایک شکل کی سیم چیز۔ تو یہ جو ہمارے کاندھوں پر فرشتہ ہے وہ بھی فرشتہ ہے، جو حضور کے دربار میں حاضری دینے آتے ہیں وہ بھی فرشتے ہیں۔ اور قریب آؤ، حضور حضرت جبریل جو حضور کے در کے جھاڑو کچھ ہے، سبحان اللہ، وہ کون ہے؟ فرشتوں کے سردار ہیں، کون ہے؟ یعنی وہ جو فرشتے حاضری دینے آتے ہیں ان کے بھی سردار ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم جب رات میں سوتے ہیں تو ہمارے کان میں سوراخ ہے، کیا کہنا ہے؟ سب کو ہے نا؟ یہ جو کان میں سوراخ ہے اس میں کوئی چونٹا چونٹی مکڑی مکڑا نہیں جاتا، جاتا کسی؟ جو لوگ بہت لاپرواہی کرتے ہیں جاتا ہے، لیکن 99% لوگوں کے کان میں نہیں جاتا، ناک میں نہیں جاتا، آنکھ کے اندر گھسنے کی کوشش، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا چونٹی یا چونٹا جہاں بل دیکھتا ہے وہیں، لیکن انسان کے کان میں ناک میں نہیں جاتا ہے۔ تو یہ کیوں نہیں جاتا؟ کیونکہ اللہ نے اپنے بندے پر فرشتے مقرر کر رکھے ہیں کہ اس کے اعضاء کو حفاظت کریں اور اس کے اعضاء کو چلائیں۔ بولے سبحان اللہ۔ یار رب کے فضل پر نہ بولو گے اللہ پاک ہے تو کب بولو گے؟ مچل کے بولو۔ جتنے نوجوان ہیں بول دے سبحان اللہ۔ اور پھر محمد کے غلاموں پر بڑھاپا آ نہیں سکتا، سارے لوگ مچل کے بول رہے ہیں۔ عرفان سب جوان ہی جنت میں جائیں گے، ہاں سچ ہے کوئی ایک بھی بوڑھا نہ جائے گا، بوڑھا نہ جائے گا۔ دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا، سایہ نہ جائے گا، کہ دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا، ارے کیونکہ
रसूल पाक से देखा न जाएगा, देखा न जाएगा, क्योंकि रसूल पाक से देखा न जाएगा, देखा न जाएगा। तो जिब्रील अमी भी हुजूर के दर के गुलाम है। हमारे कंधों पर सवार रहने वाले फरिश्ते भी अल्लाह हजरत जिब्रील के नीचे काम करने वाले हैं, इसलिए कि ये जो जिब्रील फरिश्ता है ये तमाम तर फरिश्तों का सरदार है। तो आओ जहन को करीब करो, ये जो जिब्रील फरिश्ता है, जो मुअल्लिमुल मलाइका है, जो फरिश्तों का सरदार है। फरिश्ता जन्नत में हो तब भी उसका सरदार है, फरिश्ता जमीन पर हो तब भी उसका सरदार है, फरिश्ता आसमान पर हो फिर भी उसका सरदार है। फरिश्ता अगर इंसान की हिफाजत के लिए, उसके कान नाक मुंह के लिए मुकर्रर हो तो उसके लिए भी जिब्रील उसका सुल्तान और बादशाह है। लेकिन यारो ये जो जिब्रील है, जो सारे फरिश्तों का सुल्तान है, ये जो सुल्तान है, ये सुल्तान मेरे हुजूर के दर का गुलाम है। ये जिब्रील अमी, जिब्रील अमी अपने काफूरी होठों से उनको उठाए या आवाज दे, किस तरह जिब्रील उठाए ये उनको मालूम नहीं। तो पता चला कि ये जो फरिश्तों का सरदार है ये हुजूर के दर का गुलाम है, ये जो फरिश्तों का सरदार है ये हुजूर के दर का गुलाम है। तो इल्मे गैब है। इसी टॉपिक पे ये हदीस शरीफ जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 353 की हदीस मुबारका है। तमाम सहाबा के दरमियान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात कर रहे थे कि अचानक मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाजिर हूं, दोबारा फिर फरमाया हाजिर हूं, तिबारा फिर फरमाया हाजिर हूं। जब अचानक किसी तरह की कोई बात नहीं, बेबात का हुजूर कह रहे हाजिर हूं हाजिर हूं हाजिर हूं, तमाम सहाबा असमंजस में पड़ गए कि आखिर हुजूर ने ऐसी बात क्यों की, क्या वजह है। और उसी कुछ लम्हे के बाद हुजूर अपने गुलामों की अंजुमन से उठते हैं, उठने के बाद वहां से चलना शुरू कर देते हैं। चलते चलते आप अपनी रफ्तार को बढ़ा लेते हैं, आप अपनी रफ्तार को यूं बढ़ाते हैं, तेज दौड़ने लगते हैं। सहाबा इकराम फरमाते हैं कि मैंने हुजूर का पीछा किया लेकिन हुजूर को पा न सका, लेकिन हुजूर जिस तरफ से गुजरे थे, हुजूर जिधर से जा रहे थे, हुजूर के पीछे हुजूर की जो खुशबू थी वो हमें महक रही थी। हुजूर की खुशबू को सूंघ करके हम हुजूर के पीछे पहुंचे तो क्या देखते हैं, एक यहूदी का मकान है। उस यहूदी के मकान के दरवाजे पर हुजूर खड़े होकर के दरवाजा खटखटा रहे हैं कि दरवाजा खोलो, कौन है अंदर, दरवाजा खोलो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुन करके अंदर से आवाज आ रही है कि मैं दरवाजा नहीं खोलूंगी। कहा कि मैं तुम्हारे लिए मददगार आया हूँ, दरवाजा खोलो। अंदर से एक बच्ची की आवाज है, बच्ची बोल रही है कि मैं दरवाजा नहीं खोलूंगी। तो उस बच्ची से हुजूर ने फरमाया कि ऐ बेटी, क्या थोड़ी देर पहले तुम ये नहीं कह रही थी कि मेरा कोई भाई नहीं है, देखो मैं तुम्हारा भाई बन करके आया हूँ। उस बच्ची ने कहा नहीं मैं नहीं मान सकती कि मेरा कोई भाई है, मैं नहीं समझती कि मेरा कोई भाई है। अगरचे मेरा कोई भाई होता तो मुझे मक्के के बाजार में यूं बेच करके नहीं जाता, अगरचे कोई इस दुनिया में हमारा बाप होता तो मुझे मक्के के बाजार में नहीं बेच करके जाता। मेरा कोई भाई नहीं है, मेरा कोई बाप नहीं है। अहमद मुख्तार फरमाते हैं ऐ बेटी, मैं तेरा मददगार बन करके आया हूँ। तो उस बेटी ने कहा अच्छा ठीक है। उसने दरवाजा जब खोला है, मेरे आका की प्यारी मोहनी सूरत देखी है, देखने के बाद उसने कहा है कि ऐ आने वाले, मैं तेरी बात पर यकीन करूं न करूं, लेकिन तेरी सूरत इतनी सोहनी है, तेरा चेहरा इतना आला है कि तेरी बात मानने के लिए दिल बेकरार हो गया है। हाँ बता, तू जो आया है क्या कहना चाहता है। तो उस बच्ची से आका ने फरमाया है ऐ बेटी, ये बता मुझे कि तू मुसीबत की आवाजें लगा रही थी, तू क्यों रो रही थी, तेरे दिल से आहो
रफोगा क्यों हो रही थी? तो उस बच्ची ने अपना दर्द दिल बयान करना शुरू किया है। हाँ, ऐ आने वाले, जब मैं 8 साल की थी ना, मुझे मेरे बाप ने मक्के के बाजार में बेच दिया था, मेरे भाई ने बेच दिया था। आज 8 साल हो गए हैं, इस वक्त मैं 16 साल की हो गई हूँ। मुझे जो मेरा मालिक है, जो मुझे खरीदा है, वो दिन भर मुझसे काम करवाता है और उसके बाद मुझे इसी काली कोठरी में बंद कर देता है। मुझे आज से 8 साल हो गया है, इस तरह की जुल्मों पर बर्बरियत की जिंदगी गुजार रही हूँ। ऐ आने वाले, क्या मुझे इस जिंदगी से छुटकारा मिल सकता है? क्या मुझे इस जिंदगी से सुकून मिल सकता है? तो अहमद मुख्तार ने कहा, बेटी तू चाहती क्या है? तेरा मुतालबा क्या है? तेरे दिल में ख्वाहिश क्या है? तुझे क्या पसंद है? तो उसने कहा, मैं चाहती हूँ कि मुझे आजादी मिल जाए। रहमत आलम ने कहा, अच्छा ठीक है, तू चाहती है तुझे आजादी मिल जाए, तू अपना सामान बांध ले, तू अपना सामान पैक कर ले। अहमद मुख्तार की बातों को सुना है, उसने अपना सामान पैक किया है, अपने सामान को एक गठरी में बांधा है। गठरी में बांधने के बाद जो ही उस बच्ची ने गठरी को उठाया है, तो मेरे आका आगे बढ़े हैं। आगे बढ़ने के बाद उस बच्ची से कहते हैं, ऐ बेटी, बेटियों के बोझ को बेटियां नहीं उठाया करती है, अगर बाप मौजूद हो तो बेटियों के बोझ को बाप उठाया करता है। ऐ बेटी, मेरे होते हुए तुझे ये बोझ उठाने की जरूरत नहीं है। मेरे आका ने उस बेटी के गठरी को उठाया है, अपने सर पर रखा है और फरमाते हैं, बेटी मुझे मकान मालिक के पास ले चल। लिहाजा वो बेटी अपने मालिक के पास लेकर के गई है। दरवाजा खटखटाया है, आका ने दरवाजा खटखटाया है तो अंदर से आवाज आई है, कौन है? आवाज को सुनने के बाद आका ने फरमाया, मैं मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह हूँ, मैं मोहम्मद अरबी हूँ। लिहाजा अंदर से आवाज सुनने वाले ने कहा, अच्छा वो मोहम्मद हो तुम, जो जिसके बारे में मशहूर है कि जो उन्हें देखता है उन्हीं का हो जाया करता है? तुम वही हो जिसके बारे में मशहूर है, जो तुम्हें देखता है वो तुम्हारा ही कलमा पढ़ लेता है? वो तुम वही मोहम्मद हो जिसके लोग शरदाई और दीवाने हो जाया करते हैं? कहा, हाँ, मैं वही मोहम्मद हूँ। कहा, नहीं, फिर तो मैं दरवाजा नहीं खोलता। तो अहमद मुख्तार ने आगे से फरमाया कि तुम्हारी एक गुलाम है, मैं उस गुलाम के बारे में बात करने आया हूँ। अहमद मुख्तार की बात को जब इसने सुना कि बच्ची के बारे में बात करने आया है, वो फौरन दरवाजा खोल देता है और दरवाजा खोलने के बाद कहता है, हाँ अच्छा बताओ क्या बात करना है, क्या कहना चाहते हो? तो अहमद मुख्तार ने फरमाया, ऐ यहूदी, ऐसा है, तूने इस बच्ची को 8 साल पहले खरीदा था, कितने पैसे में तूने खरीदा था? बता मुझे, मैं इस बच्ची को आजाद कराना चाहता हूँ। उसने कहा, अच्छा रुको, ठहर जाओ। वो अपने घर में अंदर गया है, उसके रिश्तेदार भी आए हुए थे। उसने एक किताब ले आई है, अपने दरवाजे पर खड़ा हो गया है, किताब पढ़ रहा है और अपने रिश्तेदार से कह रहा है कि मैं किताब पढ़ जा रहा हूँ, मैं किताब पढ़ता जा रहा हूँ, तो इस मोहम्मद को देख करके इस किताब के हिसाब से मिलाता जा। और उसने किताब पढ़ना शुरू किया कि जो मोहम्मद होगा ना, उसका चेहरा बड़ा खूबसूरत होगा, उसकी जुल्फें बड़ी खूबसूरत होंगी, उसकी आंखें बड़ी लाजवाब होंगी। जब उसने ये पढ़ना शुरू किया है तो उसके साथ जो उसका रिश्तेदार था, उसने कहा, हाँ, जैसा तू किताब में पढ़ रहा है ना, बिल्कुल हूबहू ऐसा ही ये सोने मिलने वाला है। तो प्यारे, उसने किताब को बंद किया और किताब को बंद करने के बाद उसने कहा कि आए आमिना के लाल, इस बच्ची को बाद में आजाद कराना, इस बच्ची को मैंने आपके लिए हदिया दे दिया, आपको तोहफा दे दिया। अब मुझे इस बच्ची की कीमत लेने की जरूरत नहीं है, बल्कि मुझे भी कलमा तैयबा पढ़ा करके कलमा इस्लाम में दाखिल फरमा लीजिए, ताकि मैं भी आपके गुलामों में शामिल होकर के अपने मुकद्दर का सिकंदर बन जाऊं। तो मैं बात कर रहा था इल्मे गैब। पता ये चला कि हुजूर बैठे हैं सहाबा के दरमियान, हुजूर बैठे हैं सहाबा के दरमियान, लेकिन कानों तक आवाज वो दूर की आ गई जो हम सुन भी नहीं सकते। तो ये बताओ, इल्मे गैब है कि नहीं है? ये इल्मे गैब ही है, इसलिए कि हुजूर हमारी आपकी तरह नहीं है, हुजूर हैं हमारी ही शक्ल के, हमारी ही तरह, लेकिन हुजूर हमारी क्वालिटी के नहीं है। हुजूर का जो वजूद मुकद्दस है वो नूर का है, सांचा जो है इंसान का है। तो पता चला कि इंसान अपनी जिंदगी में जो भी करता हो, लेकिन हुजूर की बराबरी नहीं कर सकता, हुजूर की शान को घटा नहीं सकता।
لیے کہ اللہ رب العزت نے حضور کی شان کو بڑھا دیا ہے. تبھی تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے, ارے جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا, جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا. اسی طرح سے ایک روایت اور آتی ہے, حضور علم غیب جانتے ہیں. کسی مکہ کی زمین پر ایک خاتون تھی, اس نے نکل کر کے زیور خریدنے کا ارادہ کیا. سونار کے دکان پر جا بیٹھی. سونار یہودی تھا. اس نے عورت کے حسن کو جب دیکھا ہے, اس کے ہاتھوں کو, تو اس نے کہا, اس نے زیورات کو نکال کر کے رکھے ہیں ٹیبل پر کہ یہ خاتون دیکھ رہی ہے. اس نے جب چوز کر لیا, جب اس نے طے کر لیا کہ یہ زیور پسند ہے, اس نے پیسہ نکال کر کے دینا چاہا ہے اس یہودی سونار کو. تو اس یہودی سونار نے پیسہ لینے کے علاوہ اس نے کلائی پکڑ لی ہے. جب کلائی پکڑ لی ہے نا, تو وہ عورت نے جھڑک دیا ہے کہ نہ, تو نے یہ کیا کیا ہے کمبخت, میں اس کام کو پسند نہیں کرتی ہے, میں اس کام کو پسند نہیں کرتی ہوں. لہذا وہ جو خاتون تھی وہ دکان سے پیچھے بھاگی ہے, لیکن وہ سونار کا بچہ, وہ جو سونار تھا وہ بندہ بھی اس خاتون کے پیچھے پڑ گیا ہے. سونار وہ بندہ جب پیچھے پڑا ہے, بازار میں یہ جو بازار ہے یہودیوں کا بازار ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایک مسلمان خاتون ہے, ایک مسلمان عورت ہے, اور ایک یہودی اس کے عزت کے لیے پیچھے پڑ گیا ہے. لہٰذا وہ عورت, وہ خاتون بولنے لگتی ہے, وہ عورت کہنے لگتی ہے کوئی محمد عربی کا غلام جو میری مدد کو آ جائے, یا رسول اللہ مدد کیجئے, یا رسول اللہ مدد کیجئے. ایک غلام تھا, ایک حضور کا کلمہ پڑھنے والا غلام تھا, جو بازار سے سبزیاں خرید کر کے گھر کی طرف جا رہا تھا. اس نے سبزی کا جھولا اٹھائے ہوئے گھر کی طرف جا رہا ہے کہ اس کے کان میں آواز آئی, ہے کوئی غلام محمد جو میری عزت کی حفاظت کرے, جو میری حفاظت کو آوے. لہذا اس نے جب یہ آواز سنی ہے نا, اس نے جھولا کو اٹھا کر کے پھینکا ہے, اور اس کے بعد وہیں پر سبزی کی دکان پر پڑا ہوا ایک جو کٹار تھا, ایک طرح سے تلوار کہہ سکتے ہیں, اس نے تلوار کو اٹھایا ہے اور بڑا ہے اس یہودی کی طرف. جب یہ مسلمان بڑا ہے تو جو اور سب یہودی دکاندار تھے وہ سب اکٹھا ہو گئے ہیں. پیچھے سے کیا دیکھتے ہیں, یہ عورت جو ہے آواز دے رہی ہے کوئی مدد کے لیے. یہ مسلمان یہودیوں سے لڑ رہا ہے. لڑتا لڑتا موڑ یہ بھی آیا کہ وہ مسلمان کو جب لگ گئی چوٹ وہ زمین پر گر گیا ہے. اب عورت نے تیز چلانا شروع کیا تو کیا دیکھتی ہے کہ دور سے ابو بکر چلے آ رہے ہیں, سبحان اللہ, حضرت عمر بھی چلے آ رہے ہیں پیچھے پیچھے, حضرت عثمان بھی چلے آ رہے ہیں پیچھے پیچھے, اور انہی کے پیچھے احمد مختار بھی چلے آ رہے ہیں. تو پتا چلا علم غیب کے بارے میں انکار نہ کرنا, اس لیے کہ ہم عام انسان ہیں, ہمیں تو آج اپنے محلے کے بابا اور تانترک کے بارے میں پتا نہیں ہے. تو بتاؤ جس کے صدقے میں زمین رب نے بنائی ہے اس کی عزت کا اندازہ ہم کیسے لگا سکتے ہیں؟ جس کے لیے رب کائنات نے جنت بنائی ہے اس کے عزت اور اس کے وقار کا اندازہ ہم کیسے لگا سکتے ہیں؟ ابے سوچو, جس کے انگلی کے اشارے پر سورج واپس آ سکتا ہے, جس کے انگلی کے اشارے پر چاند دو ٹکڑے ہو سکتا ہے, اس کے اسٹیٹس کا اندازہ اور ہمارے جیسے دو پیر کا جانور ممکن نہیں ہے. اس لیے حضور کی غلامی کے غلام بن جاؤ, حضور سے وفاداری کا تمغہ اپنے گلے میں ڈال کر کے ان سے سچا وفاداری کرو. اگرچہ حضور کی وفا میں زندگی گزرے گی تو حضور قبر میں آئیں گے, اور جب قبر میں آئیں گے ایک طرف فرشتہ ہوگا, ایک طرف حضور ہوں گے, اور حضور نے مسکرا کر کے دیکھ لیا کہ یہ میرا ادب کرنے والا میرا غلام تھا, تو فرشتے کہہ دیں گے ارے اے آنے والے سو جا, ایسے جیسے دلہن سویا کرتی ہے. زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا, زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا,
محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ اور محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگوں، محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگوں، یہ جس تن میں سما جائے وہ تن میلا نہیں ہوتا، یہ جس تن میں سما جائے وہ تن میلا نہیں ہوتا۔ تو حضور بیٹھے ضرور مدینے میں ہے، حضور بیٹھے ضرور مکہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار مبارک اگرچہ مدینے میں ہے لیکن اپنے غلاموں کے لیے آپ ہر جگہ اپنے غلاموں کی آواز کو سنتے بھی ہیں اور جواب بھی عطا فرمایا کرتے ہیں۔ اس لیے تو کہتے ہیں کہ ہم غلام مصطفیٰ ہیں، یہ میری پہچان ہے، ہم غلام مصطفیٰ ہیں کہ ہم غلام مصطفیٰ ہیں، یہ میری پہچان ہے۔ مصطفیٰ کے جو ہیں پیارے وہ کبھی ناکام نہیں۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ، حضور سے پیار کرو، حضور سے وفا کرو۔ جو حضور کے پیار اور وفا میں کامیاب ہو جاتا ہے پھر اللہ اس کو ہی اپنا محبوب بناتا ہے۔ اس لیے کہ ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے راضی ہو جائے تو تم انچی ٹیپ لے کر کے حضور کی عظمت کو ناپو نہیں، بلکہ سر کو جھکا کر کے ادب سے کہو یا رسول اللہ آپ ہی ہیں جو ہماری لاج بچائیں گے۔ اس لیے کہ بروز قیامت کوئی کام نہیں آئے گا، نہ تمہاری نمازیں تمہارے کام آنی، نہ تمہارے روزے تمہارے کام آنے، نہ تمہارا پیر کام آئے گا۔ اگر کوئی کام آئے گا تو وہ مدینے والا ہی کام آئے گا۔ اگر آج اس کی ذات کو، اس کی عظمت کو، اس کی عزت کو انچی ٹیپ لے کر کے ناپے رہو گے تو کل پھر وہ جب تمہیں دیکھے گا تو پھر وہ پہچانے گا، اور جب پہچان کر کے چہرہ پھیر لے گا نہ پیارے تو پھر نہ خدا ملا نہ وصال صنم، نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے رہے۔ تو آج لو اس کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں۔ اگر مان گیا حضور سے سچا محبت کرو، حضور سے سچی یاری کرو، حضور سے سچی محبت کرو، اور محبت اس قدر سے کرو کہ انہیں جانا، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام۔ ارے للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ تو پیارے حضور سے محبت اس طرح سے کرو جس طرح سے اعلیٰ حضرت نے کی ہے۔ اعلیٰ حضرت بولتے ہیں کیا ہے؟ سب سے اعلیٰ وہ اولیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ وہ اولیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا وہ بالا ہمارا نبی، جس کے تلووں کی دور ہے آب حیات، جس کے تلووں کا دور ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ وہ اولیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا وہ بالا ہمارا نبی۔ انشاءاللہ نوجوانوں آپ وعدہ ہی کر لو کہ انشاءاللہ تعالی نماز کے وقت میں نماز کی پابندی ضرور کریں گے۔ پچھلے جو وقت گزرے ہیں جس طرح سے بھی گزر گئے ان پر مٹی ڈالو۔ آج صدق دل سے رب کریم کی بارگاہ میں توبہ کرو اور کہو مالک میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مالک۔ مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، جو اب تک ہم سے خطائیں ہوئی ہیں، جو لغزشیں ہوئی ہیں وہ مالک انجانے میں ہوئی ہے، شیطان کے مکر و فریب میں آ کر کے ہوئی ہے، اس لیے کہ مالک وہ شیطان تو ہمارا دشمن ہے۔ مالک تو نے ہی قرآن میں کہا ہے ان الشیطان للانسان عدو مبین، وہ جو شیطان ہے نا
یہ انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے، یہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ یہ انسان یہ ابن آدم اللہ کی بندگی میں کامیاب ہو جائے، اسی لیے تو قدم قدم پہ یہ تمہارے سامنے کھڑا ہوا ہے۔ جب تم بستر میں ہوتے ہو صبح 5 بجے تمہارا دل کہتا ہے کہ میں اٹھ جاؤں، لیکن پھر اوپر سے یہ فیل ہوتا ہے، یہ احساس ہوتا ہے نہیں تھوڑا اور سو لے، جیسے ہی تھوڑا اور سو لے یہ ارادہ کر کے کمبل سر پہ تانا تو پھر 7 سے پہلے یہ آنکھ نہیں کھلنے دیتا ہے، گویا کہ شیطان پیر دبایا کرتا ہے، گویا کہ پیٹھ کو دبا کر کے تھپیاں دے دے کر کے سنایا کرتا ہے۔ تو ہم بھی تو محبت کے غلام ہیں، ہم بھی تو اللہ کے بندے ہیں، ہم بھی چیلنج کرتے ہیں آج کے بعد سے چاہے جتنا سکون آ جائے ہمیں ہمارے بسترے پر، لیکن آذان اگرچہ ہمارے کانوں میں سنائی دی تو پھر ہمیں ہر حال میں شیطان سے مقابلہ کر کے اپنے دل کو سکون دینا ہے، فجر کی نماز جماعت سے پڑھ کے انشاءاللہ دیں گے نا انشاءاللہ۔ تو بس اگرچہ آپ نے اتنی بات پر عمل کر لی تو آج کی یہ محفل کامیاب ہو جائے گی، اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب محترم پرویز بھائی کو، جاوید بھائی کو، عمران بھائی کو، اور ان کے والد محترم، ان کی والدہ کو، ان کے گھر کے تمام تر افراد کو، کہ جنہوں نے آج کی رات خود بھی اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کے لیے اس محفل کا انعقاد کیا، خود بھی کار خیر کے لیے کام کیا، اچھا کام کرنے کا انہوں نے ارادہ کیا اور ثواب کمانے کا کام کیا، اور ہم سب کو بھی یہ موقع دیا کہ ہم ثواب کمائیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے مالک کریم ان سبوں کے بازوؤں میں صحت و تندرستی، توانائی، سلامتی عطا فرمائے، ہمارے بھائیوں کے کاروبار میں جان و مال، عزت و آبرو میں بے پناہ برکت و رحمت عطا فرمائے، اور دنیا میں جب تک قائم رکھے، ایمان و آبرو کی سلامتی کے ساتھ قائم رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر فرمائے۔ میں اسی چند جملے کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ کیونکہ طوفان نوح لانے سے کیا فائدہ، بوند ہی کافی ہے اگر کچھ اثر کرے۔ اگرچہ ایک بھی بات پر کسی ایک نے عمل کر لیا تو آج کی محفل کا کرانا، سجانا، سنوارنا یہ سب قبول ہو جائے گا۔ پروردگار عالم آپ کے آنے کو، ہمارے پڑھنے کو، آپ کے سننے کو، سب تمام تر خیر امور کو اپنی پیاری بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ پھر کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ تعالی اور بہتر حضور کی مدح ثنائی کرنے کی کوشش و کاوش کروں گا۔ پروردگار عالم کی بارگاہ راز میں دعا کو، پروردگار عالم مالک کریم میں نے فقط تیرے فضل سے، تیری عطا سے، تیرے دین کی تبلیغ کرنے کی کوشش کی ہے مالک، اس میں کوئی میرا کمال نہیں ہے، یہ سب تیری ہی عطا ہے مالک۔ اگرچہ میرے بولنے میں کسی قسم کی غلطی ہو، خامی ہو، کوتاہی ہو، بے ادبی ہو مالک، ان تمام سامعین کو گواہ بنا کر کے تیری پیاری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔